يا ايها الذين امنوا اتقوا الله ايمان ولو الله سدروا والتنظر نفس ما قدمت لغد دیکھ لے ہر انسان کیا آگے بھیجا ہے کل کے لیے, ہر انسان کل کے لیے جو تیاری کر چکا ہے دیکھ لے گا. واتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو, ان اللہ خبیر بما تعملون, بے شک اللہ خبردار ہے جو تم عمل کرتے ہو. ولا تکونوا کالذین نسوا اللہ, مت بنو ان لوگوں کی طرح جو اللہ کو بھول بیٹھے. فانساہم انفسہم, اللہ نے بلا دیا ان سے ان کے نفس, اللہ نے خود ان کو ہی ان سے بلایا, اپنے آپ کی خبر نہیں. بھائی سمجھ, وہ ایک شخص آئینے میں دیکھ رہا تھا تو کہنے لگا کہ یہ تو میں ہوں تو یہ میں کون ہوں. آئینے میں دیکھ کے کہا کہ یہ تو میں ہوں, تو پھر اپنے آپ کو کہا کہ پھر میں کون ہوں. فانساہم نفسہم, اپنے آپ کو بھول گئے. اولئک هم الفاسقون, یہ لوگ فاسق ہیں, بے راہ روی کرتے ہیں. لا يستوي اصحاب النار واصحاب الجنه, برابر نہیں ہے دوزخ والے اور جنت والے. اصحاب الجنت هم الفائزون, جنت والے ہی کامیاب ہوں گے. لو انزلنا هذا القران, اگر ہم اتارے یہ قرآن. على جبل, ایک پہاڑ پر. لرأيته, آپ دیکھے اسے. خاشعا, ڈرتا ہوا. متصدعا, ریزہ ریزہ ہوتا ہوا. من خشیت اللہ, اللہ کے خوف کے مارے. فتلک الامثال, یہ مثالیں. نضربها للناس, بیان کرتے لوگوں کے لیے. لعلهم يتفکرون, تاکہ یہ سوچے. هو اللہ الذی لا الہ الا ہو, اللہ ہی ہے, نہیں ہے معبود مگر وہی. عالم الغیب والشہادہ, غیب و شہادہ جاننے والے. والرحمن الرحیم, واللہ الذی لا الہ الا ہو. الملک, بادشاہ. القدوس, مقدس. السلام, سلامتی والا. المؤمن, امن دینے والا. المہیمن, بچانے والا. العزیز, زوراور. الجبار, اور زوراور. المتکبر, شان اور عظمت والا. سبحان اللہ عما یشرکون, باقی ہے اللہ کے لیے جو ہی شریک ٹھہراتے ہیں. واللہ الخالق البارئ المصور, اللہ ہی پیدا کرنے والا ہے. البارئ, برأ یبرأ, ٹھیک کرنا اور ٹھیک کرنے والے. المصور, شکل بنانے والا. لہ الاسماء الحسنا, اس کے نام بڑے پیارے ہیں. یسبح لہ ما فی السماوات والارض, تسبیح کرتی ہے اس کی ہر چیز آسمان و زمین کی. وہو العزیز الحکیم, وہ غالب اور حکمت والے ہیں.